بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو السلام علیکم۔ آج کی اس انفارمیٹو ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا کہ 21 اور 22 نومبر 2020 کو جو ٹیسٹ کنڈکٹ ہونے ہیں پی پی ایس سی کے لیکچرر کے، تو کینڈیڈیٹس بار بار کویسچنز کر رہے ہیں کہ ہمارا اسکیجول تو اپ ڈیٹ ہو گیا ہے کہ ہمارے جو ہے فائنل جو ایگزام ہیں 21 اور 22 کو ہوں گے، جن میں جو سبجیکٹس ہیں فزکس ہے، باٹنی ہے، زولوجی ہے، ہسٹری ہے، تو اس طرح کے جو سبجیکٹس ہیں جو 21 اور 22 کو کنڈکٹ ہونے ہیں ٹیسٹ، تو ان کی رول نمبر سلپس ابھی تک جو ہے پی پی ایس سی کی ویب سائٹ پہ اپلوڈ نہیں ہوئیں، اور ہم اپنی رول نمبر سلپ کب تک جو ہے پی پی ایس سی کی ویب سائٹ سے جو اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ تو دیکھیں، بات یہ ہے کہ کوئی بھی جو ٹیسٹ ہوتا ہے اس کی رول نمبر سلپس جو ہیں نارملی 5 دن پہلے ٹیسٹ کنڈکٹ ہونے کی، ٹیسٹ کی ڈیٹ سے 5 دن پہلے جو ہے پی پی ایس سی کی ویب سائٹ پہ اپلوڈ ہو جاتی ہیں۔ اگر کوئی اس میں جو ہے ہالیڈے نہ آئے، گزٹڈ ہالیڈے نہ آئے، تو جو ہے سیٹرڈے سنڈے کے علاوہ۔ جہاں تک ان ٹیسٹوں کا تعلق ہے تو یہ انشاءاللہ تعالی جو ہے بدھ یا جمعرات والے دن جو ہے ویب سائٹ پہ آپ لوگ جو ہیں رول نمبر سلپس اپلوڈ کر سکیں گے، اور یہ جو کینڈیڈیٹس ہیں فزکس، زوالوجی، باٹنی اور ہسٹری والے جو ہیں، یہ جو ان کا اسکیجول جو ہے یہ اپلوڈ ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں پی پی ایس سی پریپریشن ماسٹر۔ تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔